بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم ناظرین گرامی آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو فلاور انکلٹ کے بہت ہی خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ آؤٹ سٹینڈنگ اور بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز دکھانے جا رہے ہیں اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب تاکہ ہم دیکھ سکیں فلاور انکلٹ کے بہت ہی خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ آؤٹ سٹینڈنگ ڈیزائن ناظرین گرامی یہ جو ویڈیو میں آپ اس وقت انکلٹ کے ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں یہ تمام کے تمام فلاور انکلٹ کے ڈیزائنز ہیں یہ کچھ بیڈڈ فلاورز کے ہیں کچھ دوسرے فلاورز کے انکلٹ کے ڈیزائنز ہیں اس ویڈیو سے پہلے ہم نے کچھ ویڈیوز میں آپ کو تھریڈ انکلٹ اس کے بعد ایک ویڈیو میں ہم نے آپ کو بیڈڈ انکلٹ اور اس طرح کے مختلف انکلٹ کے ڈیزائن مختلف ویڈیوز میں ہم نے آپ کے ساتھ پچھلی ویڈیوز میں شیئر کیے ہیں آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ صرف اور صرف فلاور انکلٹ کے جو کہ چھوٹے چھوٹے فلاورز سے بنی ہوئی پائل کے ڈیزائنز اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو یہ جو ویڈیو ہے جس میں آپ فلاور انکلٹ کے ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو کیسی لگی یہ دیکھیں ایک بہت خوبصورت سا فلاور انکلٹ کا ڈیزائن ہے یہ دیکھیں ایک اور بہت خوبصورت سا فلاور انکلٹ کا ڈیزائن ہے یہ دیکھیں یہ یلو کلر میں کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے یہ دیکھیں ریڈ اینڈ بلو کلر میں کتنا خوبصورت ڈیزائن ہے اس ویڈیو میں جتنے بھی فلاور انکلٹ کے ڈیزائنز ہم آپ کو دکھا رہے ہیں تمام بہت خوبصورت اور شاندار ہیں دیکھتے جائیں تاکہ آپ تمام فلاور انکلٹ کے ڈیزائنز جو اس ویڈیو میں ہم نے آپ کے لیے شامل کیے ہیں تاکہ آپ دیکھ سکیں وہ آپ دیکھیں یہ دیکھیں کتنا خوبصورت سا فلاور انکلٹ کے کتنے خوبصورت ڈیزائن اس ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں یہ دیکھیں بہت خوبصورت سے ڈیزائن ہے فلاور انکلٹ کے دیکھتے جائیں ویڈیو کو تاکہ اس میں شامل تمام فلاور انکلٹ کے خوبصورت ڈیزائنز آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکیں مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا فی امان اللہ